अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर वीडियो को प्ले कर दिया है ना तो जानकारी पूरी लेकर के जाना, ये मेरी आपसे गुजारिश है। मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा कादरी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सलमान रज़ा ऑफिशियल। मैं आपको इस वीडियो के अंदर दो अहम खबरें देने के लिए जा रहा हूँ। पहली अहम खबर है फ़तेहपुर के मकबरे से जुड़ी हुई। क्या अभी तक किसी की गिरफ्तारी हुई है? जो 10 लोगों की नामजद रिपोर्ट हुई है फ़तेहपुर मकबरे को तोड़ फोड़ करने वालों के ख़िलाफ़, जो 10 लोगों की नामजद रिपोर्ट हुई है, क्या उनमें से किसी की गिरफ्तारी हुई है? दूसरी बात, जो 150 अज्ञात हैं, क्या उनकी गिरफ्तारी हुई है? बहरहाल ये टॉपिक को अपने जहन में रखें, लेकिन इसी से जुड़ा हुआ सवाल ये है कि अकड़ जो निकाली है वो किसने निकाली है? मैंने आपसे हज़ार बार कहा है कि सब लोग एक से नहीं होते हैं। हर धर्म के अंदर तुम्हें ऐसे इंसान भी मिलेंगे जो बड़े नेक और परहेजगार मिलेंगे, एक दूसरे का सम्मान करने वाले मिलेंगे, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जिन्होंने चिंगारी ही लगानी होती है हमेशा। पहले मैं आपको आपकी स्क्रीन पर फ़तेहपुर से जुड़ी हुई खबर दूंगा, बाद में उर्स आला हज़रत अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो चुका है। आज 19 अगस्त है। हाँ मेरे अजीज़, कल को कुल शरीफ है 2:38 पे बरेली शरीफ में। इसके बारे में कुछ आपको मुझे बताना है मेरे अजीज़। हाँ, एक वीडियो भी दिखानी है मुझे आपको, लेकिन पहले फ़तेहपुर मकबरे की बात करते हैं। देखिए, आपकी स्क्रीन पर आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। इसने अकड़ निकाली है इन जैसे गद्दारों की, इन जैसे आतंकियों की जो देश के माहौल को ख़राब करना चाहते हैं। सुनिए, उमेश कुमार प्रजापति, आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, मैं दिखा रहा हूँ। ये लिखते हैं कि चुनाव आते आते भाजपा यही करवाती है, काम तो कुछ हुआ नहीं, दंगा फसाद करके किसी भी तरह मुद्दों से ध्यान भटकाना है। अब ये ऐसा क्यों लिख रहे हैं अभी आपको पता चलेगा। आगे एक यूजर है, ये लिखते हैं संतोष सरोज, लिखते हैं आगे कि वोट चोरी के मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए उत्तर प्रदेश के फतेहपुर जिले में आज पुलिस के सामने खूब अराजकता हुई। हिंदू संगठनों की हजारों की भीड़ पुलिस बैरिकेड्स को तोड़ते हुए विवादित स्थल तक जा पहुंची। भीड़ ने उसके ऊपर चढ़कर मजार को तोड़ दिया गया और वहां भगवा झंडा लहराकर नारेबाजी हुई, पूजा पाठ हुआ, पत्थरबाजी भी हुई। बीजेपी जिला अध्यक्ष इसे लीड कर रहे थे। समझ गए आप? अभी को सुना आपने? अभी जो ऊपर उमेश कुमार ने लिखा था कि भाजपा इलेक्शन आते ही या चुनाव आते ही ऐसा करवाती है, तो नीचे इन्होंने ये लिखा है कि इसके जो जिला अध्यक्ष हैं यहाँ के इसे लीड कर रहे थे। तो वो कौन थे? वो भाजपा के आदमी थे। और वो वीडियो हमने आपको दिखाई भी है कि पहले उन्होंने किस तरीके से चिंगारी लगाई और बाद में माफ़ी मांग रहे, कह रहे हैं किसी के उकसावे बनाए। तो भाई ध्यान देना, हिंदुस्तान के माहौल को अच्छा रखना है। इन नेताओं के चक्कर में नहीं आना। किसी नेता का लड़का आपको नहीं मिलेगा, आम जनता मिलेगी। चिंगारी कोई लगाएगा और आप खामोखा बीच में पिसोगे और पिचोगे। आप खामोखा जान का और माल का आपको नुकसान होगा। देखिए आगे क्या लिखते हैं उबैदुल्ला घोसी, पुलिस आतंकियों की सुरक्षा के लिए थी क्या? भाई बात सही है, वहाँ पर इतनी सारी पुलिस फोर्स थी, लेकिन बाद में उनको खदेड़ा गया। लेकिन शुरू में जब तोड़ फोड़ हुई तो शायद देखने को मिला कि कुछ ऐसा नहीं था जो पुलिस को करना चाहिए था। दूसरी बात, आनंद कुमार लिखते हैं, सुनिए आप, आनंद कुमार लिखते हैं कि क्या नेता का लड़का भी गया था? जो बात मैं भी आपसे बता रहा था, सुन लीजिए। आनंद कुमार का ये कहना है कि वहाँ पर नेता का भी लड़का था। नहीं होगा भाई। अभिमन्यु राज सिंह, नीचे देख सकते हैं आप, ऊपर भी बहुत सारी कमेंट्स हैं, मैं सबको नहीं पढ़ सकता, मैं सुनवा रहा हूँ। अभिमन्यु साहब की कमेंट सुनवा रहा हूँ आपको। ये जो मुखलाल पाल है, इस पर भ्रष्टाचार के कितने आरोप हैं? अभी जो जिला अध्यक्ष लीड कर रहे थे, भाई ने लिखा था कि जिला अध्यक्ष लीड कर रहे थे, ये वही मुखलाल पाल सिंह है। ऊपर फजल साहब ने भी कुछ लिखा है, मुख्तार अहमद साहब ने भी कुछ लिखा है, साक मंसूरी साहब ने भी कुछ लिखा है, आप पढ़ सकते हैं स्क्रीन पर। लेकिन मैं नीचे की कमेंट पढ़ रहा हूँ जो अभिमन्यु साहब ने लिखा कि ये जो मुखलाल पाल है, इस पर भ्रष्टाचार के कितने आरोप जनपद पर लगे हैं। यह अच्छे से जानता है कि यह किसी दंगाई से कम नहीं है। यह अच्छे से जानता है कि दंगाई से कम नहीं है। जब बीजेपी का जिला अध्यक्ष ही दंगा भड़का रहा है, और आम नागरिक क्या उम्मीद कर सकते हैं इससे? सोचिए जरा आप। और बाद में सबने देखा वो वीडियो, सबने देखा, जब बाद में कह रहे हैं कि किसी के उकसावे में ना आए, किसी के बहकावे में ना आए। पहले तो भाई आपने बहकाया, पहले तो आपने ही चिंगारी लगाई। बहरहाल फतेहपुर के मकबरे को लेकर, उसकी तोड़फोड़ को लेकर के, उसके दंगाइयों के खिलाफ एक्शन का जहां सवाल आता है, तो भाई जहां तक अभी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हम आपको बता रहे हैं कि अभी किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है, लेकिन प्रशासन उनकी पकड़ धकड़ में लगा हुआ है, उनकी तलाश जारी है। लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि बुलडोजर नहीं चलेगा क्या उनके यहाँ पे? कुछ लोग कह रहे हैं क्या, मतलब बहरहाल तरह तरह के अपनी अपनी कमेंट लोग कर रहे हैं। तो जो कमेंट्स मैंने इन लोगों के आपको दिखाई हैं, इनमें हिंदू भी थे और मुसलमान भी थे। आपने देखा कुछ हिंदू लोगों ने कैसी कमेंट की है? सब कुछ मतलब कच्चा चिट्ठा खोल कर रख दिया इनका। बहरहाल भाई लोग समझदार समझ रहे हैं कि ये जो मामला सामने आता है हिंदू मुस्लिम का, ये कौन करवाता है। आपके सामने बात आ गई होंगी, समझदार के लिए इशारा काफ़ी है। अब मैं आपको उर्स आला हज़रत की तरफ लेके चलता हूँ। मेरे अजीज़, आज 19 अगस्त है और चांद की 24 तारीख है। आज इंशाअल्लाह ताला हमारी हाज़री उर्स रज़वी में हो जाएगी। अल्लाह ने चाहा तो हम 3 बजे तक, आज दोपहर में 3 बजे तक इंशाअल्लाह ताला बरेली शरीफ पहुँच जाएंगे इंशाअल्लाह ताला।
تو جو بہت سارے ہمارے بھائی ہیں ملاقات کرنا چاہتے ہیں، جزاک اللہ، اللہ شاد و آباد رکھے آپ کو۔ میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانے کا بھی وعدہ کیا تھا، 1 منٹ کی ویڈیو ہے مفتی سلمان اظہری صاحب کی، دیکھ لیجئے، شارٹ ویڈیو ہے، اور اس کو دیکھنے کے بعد میں آپ کو پتہ چلے گا کہ اعلیٰ حضرت کون ہے۔ ہاں میرے عزیز دیکھیے ذرا، اور ہاں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان بھی سن کے جانا، اور کلام بھی آج کا بہت ہی پیارا کلام ہے، اعلیٰ حضرت کی شان میں منقبت پڑی گئی ہے، بہت زبردست کلام ہے، انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا۔ چلیے پہلے مفتی سلمان اظہری صاحب کو سنیے کہ اعلیٰ حضرت کے بارے میں کیا بتا رہے ہیں، سنیے ذرا۔ بریلی کا امام احمد رضا خان فاضل بریلوی، جن کے حالات یہ ہیں بیان کرتے کرتے زبانیں سوکھ گئی، لیکن اب تک ان کے علم کو بیان نہیں کیا جا سکا، ان کے تمام دینی خدمات کو بیان نہیں کیا جا سکا۔ ایک عالم دین ہے جسے اللہ نے 70 کے قریب علوم و فنون دیے ہیں، جو ایک مرتبہ لکھنے پر بیٹھ جائے تو وہ قرآن پاک کا ترجمہ لکھے، فتاوی رضویہ جیسا عظیم شاہکار دے دے، 1000 سے زیادہ کتابیں پیش کر دے، حدائق بخشش جیسا دیوان دے دے، جس کی ایک نعت پڑھنے کے بعد مردہ دل بھی زندہ ہوتے نظر آ جائیں۔ کہ سارے کمالات جس امام کے پاس ہیں، علم کا حال تو یہ ہے کہ وہ کوہ ہمالا نہیں، وہ ایسا مینار ہے جس کو دیکھنے کے لیے اچھے اچھوں کی ٹوپیاں گر جائیں۔ اس امام کی بات کر رہا ہوں، امام احمد رضا خان۔ صرف علم نہیں، تقویٰ بھی ہے، طہارت بھی ہے، اور فقہ بھی ہے، حدیث کا علم بھی ہے۔ اللہ نے ہر چیز سے نوازا ہے، سبحان اللہ۔ 1 ہی منٹ کا ویڈیو تھا یہ میرے عزیز۔ چلیے اب میں کلام پیش کرتا ہوں، لیکن اس سے پہلے حدیث پاک، اے سبحان اللہ، سنیے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان۔ کوئی ڈوب کر کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، کسی کا پیٹ کی بیماری میں انتقال ہو جاتا ہے، اور کسی کا جو ہے دب کے کسی دیوار کے نیچے کسی چیز کے نیچے دب کر انتقال ہو جاتا ہے، تو ان لوگوں کے بارے میں کیا فرمایا ہے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے؟ سنیے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ڈوب کر مرنے والے، پیٹ کی بیماری میں مرنے والے، طاعون کی بیماری میں مرنے والے، اور کسی چیز کے نیچے دب کر مرنے والے شہید ہیں۔ ان کی گنتی شہیدوں میں آتی ہے میرے عزیز، سبحان اللہ۔ اللہ ہمیں تمہیں ایسی موت عطا فرمائے کہ ہماری گنتی بھی شہیدوں میں آئے۔ شہادت کا مرتبہ میرے عزیز بہت بڑا مرتبہ ہے، اللہ خیر فرمائے، اور ہمیں تمہیں بھی شہادت کی موت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ ہمارے ملک ہندوستان میں یا اللہ عز و جل خیر فرما، امن و سکون عطا فرما، یا اللہ جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے یا اللہ تو ان کی غیب سے مدد فرما، آمین۔ یا اللہ ہندوستان کے ماحول کو جو لوگ خراب کرنا چاہ رہے ہیں تو مولا انہیں ہدایت عطا فرما، یا اپنی شائع نشان ان کو سزا عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے مولا، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ دیکھیے نماز کی پابندی کریں میرے عزیز، نماز کسی حال میں بھی آپ چھوڑنا مت۔ آپ اگر پڑھ سکتے ہیں، آپ کے اندر اتنی طاقت ہے، اشاروں سے پڑھ سکتے ہیں تو اشاروں سے پڑھیں۔ نماز میرے پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز دین کا ستون ہے میرے عزیز، نماز مومن کی معراج ہے۔ اور جب ہمارے سامنے یہ جملہ آتا ہے کہ نماز پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو یار کیا اوقات ہے ہماری کہ پھر ہم نماز چھوڑیں، یار پڑھیں نماز۔ اور جو لوگ نماز پڑھنے نہیں جا رہے ہیں نا، یہ نہ سوچیں کہ اپنی مرضی سے ہم نہیں جا رہے۔ بہرحال یہ بات بھی میں آپ سے بتاتا رہتا ہوں، جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو اس سے سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے۔ علماء کرام سے ہم نے سنا ہے، وہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ اب آپ یہ نہ سوچیں کہ اپنی مرضی سے ہم مسجد میں نہ جا رہے، اللہ آپ سے ناراض ہے بھائی۔ آپ اگر نماز نہیں پڑھ رہے، کسی ٹائم بھی نماز پڑھنے نہیں جا رہے، جمعہ کی جا رہے ہیں، باقی وہ بھی نہیں جا رہے، کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں، تو آپ یہ نہ دیکھیں کہ ہم اپنی مرضی سے نہ جا رہے، اللہ آپ کو بلانے نہیں چاہ رہا بھائی۔ سوچیں اللہ آپ سے ناراض ہے، راضی کریں اللہ کو۔ جب کبھی آپ نماز پڑھنی بند کر دیں، نہ پڑھ رہے نماز، تو جب آپ کو دل میں ہی سوچنا کہ یار اللہ ناراض ہے، یار چلو نماز کی طرف۔ اپنے ماں باپ کی عزت کریں، کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں، اپنا حسن و اخلاق ہمیشہ اچھا بنا کر رکھیں، اپنے اندر عاجزی پیدا کریں۔ آئیے میرے عزیز کلام سن لیجیے اور ایمان تازہ کر لیجیے۔ چلے اعلیٰ حضرت کی شان میں منقبت پڑھتے ہیں، اور آج ہی انشاءاللہ بریلی شریف حاضری ہوگی، آج 19 اگست ہے، 3 بجے تک انشاءاللہ تعالیٰ حاضری ہو جائے گی اللہ نے چاہا تو۔ آئیے کلام شروع کرتے ہیں۔ جھکا کر دیکھتے ہو سر کہاں پر اعلیٰ حضرت ہے۔ سنیے گا کہیں مچل کے یا رسول اللہ۔ جھکا کر دیکھتے کیا ہو، جھکا کر دیکھتے ہو، ہاں جھکا کر دیکھتے ہو سر کہاں پر اعلیٰ حضرت ہے۔
اٹھاؤ سر وہ دیکھو آسماں پر اعلی حضرت گئے. اٹھاؤ سر وہ دیکھو آسماں پر اعلی حضرت گئے. اٹھاؤ سر وہ دیکھو آسماں پر اعلی حضرت ہے. اب سنیے گا. ذرا سا علم لے کر اعلی حضرت بننے نکلے وہ. ذرا سا علم لے کر اعلی حضرت بننے چلے ہیں کچھ لوگ. ذرا سا علم لے کر اعلی حضرت بننے نکلے وہ. ذرا سا علم لے کر اعلی حضرت بننے نکلے وہ. قیامت تک نہ پہنچو گے جہاں پر اعلی حضرت ہیں. قیامت تک نہ پہنچو گے جہاں پر اعلی حضرت ہیں. قیامت تک نہ پہنچو گے جہاں پر اعلی حضرت ہیں. اور سنیے گا. گرا سکتا نہیں ایک اینٹ بھی کوئی مزاروں کی. اللہ خیر. گرا سکتا نہیں ایک اینٹ بھی کوئی مزاروں کی. گرا سکتا نہیں ایک اینٹ بھی کوئی مزاروں کی. حفاظت کے لیے ہر آستان پر اعلی حضرت ہیں. حفاظت کے لیے ہر آستان پر اعلی حضرت ہیں. حفاظت کے آستان پر اعلی حضرت ہیں. اور سنیے. بہت سے راستے ہیں سامنے تو کیا ہوا اظہر. بہت سے راستے ہیں سامنے تو کیا ہوا اظہر. بہت سے راستے ہیں سامنے تو کیا ہوا اظہر. بہت سے راستے ہیں سامنے تو کیا ہوا اظہر. جہاں سے راہ جنت ہے جہاں سے راہ جنت ہے جہاں سے راہ جنت ہے وہاں پر اعلی حضرت ہے. جہاں پر
حضرت ہے جھکا کر دیکھتے ہو سر کہاں پر اعلی حضرت ہے اٹھاؤ سر وہ دیکھو آسمان پر اعلی حضرت ہے اٹھاؤ سر وہ دیکھو آسمان پر اعلی حضرت ہے اٹھاؤ سر وہ دیکھو آسمان پر اعلی حضرت ہے اٹھاؤ سر وہ دیکھو آسمان پر اعلی حضرت ہے۔ تو ہم نے آپ کو دو خبریں بتائیں، مقبرے سے جڑی ہوئی اور دوسری اعلیٰ حضرت کے عرس سے جڑی ہوئی۔ اعلیٰ حضرت کے علم کے متعلق کچھ لوگ کہتے ہیں کچھ، تو اس کا جواب مفتی سلمان اظہری صاحب نے کس انداز میں دیا، کیا کچھ بتایا میرے عزیز، کہ زبانیں سوکھ جاتی ہیں لیکن اعلیٰ حضرت کے مکمل علم کو بیان نہیں کر سکتے۔ اللہ بے شک جانتا ہے۔ اللہ شاد و آباد رکھے آپ سب کو کہ یہاں تک اس ناچیز کو، اس گنہگار کو آپ نے سنا۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اللہ آپ کو شاد و آباد رکھے، اللہ آپ کی نیک جائز تمناؤں کو پورا کرے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں سلمان بھائی آپ فون نہیں اٹھاتے ہو، نئے نمبر سے فون نہیں اٹھاتا ہوں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نمبر فٹ ہوتے ہیں، پھر بھی میری مصروفیات کیا بتاؤں میں آپ سے، زیادہ تر میرا موبائل سائلنٹ رہتا ہے میرے عزیز۔ میں چاہتا ہوں سکون، کام کے بعد سکون ہونا چاہیے، اس کے بعد میں بیک کال کرتا ہوں، نہیں بھی کر پاتا ہوں، کوئی دقت نہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہرحال اللہ سلامت رکھے آپ لوگوں کو، میں کوشش کروں گا کہ میں زیادہ تر لوگوں کے جواب دینے کی کوشش کروں انشاءاللہ۔ میرے لیے دعا کریں، اللہ میرے ذہن کو اچھا رکھے، تھوڑی بھولنے کی بیماری سی ہے تو اللہ اس میں مجھے شفا دے، میرے لیے دعا کریں آپ۔ اور انشاءاللہ ملتے ہیں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اور عرس رضوی میں، عرس اعلیٰ حضرت میں جتنے میرے بھائی آ رہے ہیں ملاقات کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ میں ایک کام کروں گا، اپنی لوکیشن بتانے کے لیے 1 گھنٹہ کہیں پر رکوں گا، وہاں سے لائیو چلاؤں گا، تو جتنے بھی لوگ ہوں گے انشاءاللہ وہاں پہنچ جائیں گے ملاقات کے لیے۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔